बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं बिशारत राजा शारदार से एक और वीलाग के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर। मेरे साथ मौजूद हैं जनाब ईसा नकवी साहब। नाज़रीन, पिछले 48 घंटों में जो कुछ शहर इक़्तिदार में हुआ उससे आप बखूबी आगाह है। इस वक्त जो कुछ इसके बाद जो ऑपरेशन हुआ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ख़िलाफ़, उसके बाद जो कुछ इस वक्त इनर सर्कल में जो कुछ हो रहा है और जो इन्फॉर्म्ड लोग हैं उनकी बैठक में, इस वक्त बैठकों में जो बाज़ गश्त हो रही है, उससे मुतल्लक हम जानते हैं जनाब ईसा नकवी साहब से कि इस वक्त क्या बाज़ गश्त सुनाई दे रही है। जो इस्लामाबाद के जो इनर सर्कल हैं, जो बाखबर लोग हैं, जो बैठकों में बैठकर कुछ ड्राइंग रूम्स में बैठकर जो बातें कर रहे हैं। देखिए, ड्राइंग रूम्स में सिर्फ बात नहीं हो रही राज साहब, बात जो है वो टॉक शोज में भी हो रही है, ड्राइंग रूम्स में भी हो रही है, कुछ थ्योरीज फ्लोट की जा रही हैं। आपको याद है कि जैसे ही ये सब कुछ हुआ उसके बाद कुछ टिकर्स चले और खबर ये आई कि वफाकी काबीना का हंगामी इजलास होगा और उस हंगामी इजलास में एजेंडे के ऊपर जो है वो 2 मामलात सरे फहरिस्त हैं। ये वो वक्त था जिस वक्त अली अमीन गंडापुर और बुशरा बीबी की लोकेशन नोन नहीं थी। जी, ये नहीं मालूम था कि वो किधर हैं, वो कहाँ अपेयर होंगे, वो गिरफ्तार हो गए हैं, गिरफ्तार हो जाएंगे या वो खैबर पख्तूनख्वा चले जाएंगे, प्रेस कॉन्फ्रेंस होगी, एहतजाज जारी रहेगा नहीं रहेगा। उसके बीचों बीच ये खबर आई थी कि एक तो एजेंडा आइटम के ऊपर है कि गवर्नर राज खैबर पख्तूनख्वा में लगाने के ऊपर बातचीत हो सकती है। दूसरा ये था कि तहरीक इंसाफ पर पाबंदी, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर, हाँ जी, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर पाबंदी लगाने के लिए वफाकी अब तरीकाकार क्या है? तरीकाकार ये है कि आर्टिकल 17 है, वो ये बताता है कि आपने साबित करना है कि ये दहशतगर्द तंजीम है, ये फॉरेन फंडेड है, ये मुल्क की मफाद के खिलाफ, सरहदात के खिलाफ, उसकी सॉवरेनिटी के खिलाफ, उसकी इंटेग्रिटी के खिलाफ काम कर रही है और उसके लिए आपने एक रेफरेंस बनाना है। कैबिनेट से मंजूरी की, कैबिनेट ने उस रेफरेंस की मंजूरी के बाद उसको भेजा जाना है पाकिस्तान की सबसे बड़ी अदालत सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का फुल कोर्ट जो है वो उसके ऊपर समाअत करेगा। वो 15 दिन का गालिबन टाइम है, 15 दिन में उस पर फैसला करेगा और उसके बाद उस फैसले को भिजवाया जाएगा इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान उस फैसले के मुताबिक अगर वो इससे एग्री कर लेते हैं इस रेफरेंस से कि ये बात दुरुस्त है कि ये फलां पार्टी ये इन चीज़ों में मुलव्विस है, तो फिर उसको बैन करने की तरफ चले जाएंगे। कल अदम करार दे दी जाएगी, उसको डी लिस्ट कर दिया जाएगा पार्टीज की फहरिस्त से और उसमें फेट ये होगा कि जितने भी उनकी टिकट के ऊपर मुंतखब MNAs और सेनेटर्स हैं जिनको तहरीक इंसाफ का टिकट मिला हुआ था, दे विल नॉट रिमेन मेंबर्स ऑफ द पार्लियामेंट। ठीक है, मतलब वो फर्क अब ये है वो थियरी। एक तो इसके ऊपर जरा मैं आपके सामने तफसील से रखूंगा कि क्या मसाइल हैं, क्या चीजें हैं। एक बड़ा दावा एक ऐसी शख्सियत की तरफ से किया गया जो खुद मुंह से बोलकर कहते हैं कि मैं बहुत टाउट हूं, और उन्होंने बात की है और उन्होंने कहा है कि प्रोजेक्ट नया जो है वो शुरू हुआ है PTI पाकिस्तान। PTI पाकिस्तान मतलब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पाकिस्तान। हाँ, अच्छा, इस दौरान ना 2-4 चीजें बड़ी अहम है जो मैं चाहता हूं कि मैं शेयर करूं। एक तो बैरिस्टर सैफ का नहीं समझ आ रहा था, कुछ उसके ऊपर रोशनी डल गई है बड़े वाले बल्ब से। अच्छा, कि वो बड़े बल्ब से कि क्या हुआ, वो ये कहां से बैरिस्टर सैफ इसमें, और वो जेल में मुलाकात और ये सब कुछ, वो क्या हुआ। फिर एक बयान जो है वो आया है शेख वकास अकरम का। अच्छा, वो इंटरव्यू दे रहे थे काशिफ अब्बासी को, वो मैं सुनवा दूंगा। फैसल ऑर्डर ने क्या कहा और फिर इसको जरा डाइसेक्ट करके देख लेंगे कि क्या ये मुमकिन है, खास तौर पर ये जो सिनेरियो इस वक्त है इंटरनेशनली। पहले तो मैं आपको जरा फैसल ऑर्डर की गुफ्तगू सुनवा देता हूँ। 1 मिनट। ये जब टाउट की बात कर रहे थे शाह साहब, आपको वो फखरिया अंदाज में ये फैसल वाउडा साहब कहते हैं ना कि मैं टाउट हूँ, मुझे इस पर फख्र है। हाँ, वो यही कहते हैं। हाँ, यही कहते हैं। अच्छा, तो ये 1 मिनट 29 सेकंड का क्लिप है, इसमें दोनों बातें मौजूद है। बैरिस्टर सैफ वाली एक्सप्लेनेशन भी मौजूद है जो लतीफ खोसा ने दी, और फैसल वावडा ने जो बात की वो भी मौजूद है। तहरीक इंसाफ पर पाबंदी लगने वाली है। बिल्कुल, मैं तो 6 महीने पहले ये बात कही थी। ये उसमें कुछ जमहूरी लोग कूदे थे। नहीं देखें, आपने MQM लंदन को क्यों बैन किया था? इसलिए क्योंकि वो इंतशार फैलाती थी। यहाँ भी जो मुखलिस है वो PTI पाकिस्तान बन जाएगी। मैं तो 8 महीने से कह रहा हूँ। अच्छा, PTI पाकिस्तान में भी एक लफ्ज अल्लाह की अब समझ आ गया कि MQM पाकिस्तान की तरह PTI पाकिस्तान का भी एक प्रोजेक्ट जो है वो ज़ेरे गौर है। इन्होंने जेट पूरा भेजा, जेट पर बैरिस्टर सैफ को लाया गया यहाँ। अच्छा जी, जेट पर लाया गया बैरिस्टर सैफ को यहाँ। उसके बाद जो है साथ जो है बैरिस्टर गौहर साथ गए हैं। फिर ये जेल में जाके इमरान खान साहब से 2 घंटे इनकी मुलाकात हुई है।
वहां कहा गया है कि तुम्हें छोड़ देंगे, थोड़ा सा जो इख्तलाफ आया, जो भी आया आगे पीछे हुआ, वगरना ये तो बिल्कुल घुटने टेक चुके थे और कह चुके थे कि ये चीजें हम मानने को तैयार हैं, आपको मुखलसी भी देते हैं, लेकिन कहते थे कि बाद में फर्क ये था कि हम कहते थे नहीं, पहले हम लॉलीपॉप ये नहीं लेंगे कि ये जो है आपका बाद का हो। फिर बीच में जाहिर है तकरीबकारियां जो होती हैं, आपको पता ही है जिस तरह से इन्होंने किया, और फिर सईद की इंतहा देखे। ये आपसे कह रहे थे कि संजानी में जलसा कर लें। संजानी में जलसे का भी था, बिल्कुल था संजानी में, लेकिन हमने एग्री नहीं किया। अच्छा, ये बात तो लतीफ खोसा साहब दुरुस्त नहीं कह रहे कि हमने एग्री नहीं किया। अच्छा, एग्री तो अब मल्टीपल सोर्सेज बता रहे हैं कि कर लिया था और फिर ये वीटो हो गया था। खान साहब ने भी कुछ चीजें और कुछ चीजें जो है ना वो अब हैं ग्रे एरिया में, आहिस्ता आहिस्ता जो है वो उसमें धुंध छटेगी। मैं आपको अपने ऐसे सोर्सेज जिनको मैं ट्रस्ट करता हूँ तहरीक इंसाफ में, क्योंकि अभी तक ऐसी कोई खबर नहीं है जो उनके जरिए मुझ तक पहुंची हो जो गलत साबित हुई हो। जाहिर है कि एक शख्स के बात करने के अंदाज में और उस बात के पहुंचाने के अंदाज में मेमोरी के एतबार से जाहिर है कि वो नोट्स तो नहीं लिख रहा होता, रिकॉर्डिंग तो नहीं कर रहा होता। जब वो आपको बताता है तो कोई चीज़ मिस आउट हो जाती है, और कोई चीज़ बयान करते हुए और फिर दूसरे बंदे के समझते हुए और फिर उसको बयान करते हुए थोड़ी बहुत उसमें तब्दीली आ जाती है। लेकिन एक बात मैं आपको बड़े वसूख से बता रहा हूँ अपने सोर्सेज के थ्रू कि जिस वक्त ये 24 नवंबर की फाइनल कॉल खान साहब ने दी, इमरान खान ने वाज़े तौर पर यह कहा था कि आपने इस्लामाबाद का अनाउंस करना है। ये मैं आपको खबर दे रहा हूँ। अच्छा, इस्लामाबाद का अनाउंस करना है, मकाम अनाउंस नहीं करना। ये जो मकाम अनाउंस हुआ है ये बुशरा बीबी साहिबा ने खुद किया। अच्छा। उसके बाद वीटो इन्होंने किया? मतलब नहीं, पहले आगाज में वीटो वाली बात तो बाद में। अच्छा, ये जो 26 नंबर पे आप तो 25 और 26 नवंबर की दरमियानी रात की बात कर रहे हैं, मैं आपको बता रहा हूँ उससे पहले की बात। मैं आपको बता रहा हूँ कि जिस वक्त बुशरा बीबी गई हैं और वहाँ पर उन्होंने ऐलान किया है और पीटीआई ने उसके प्लान को हतमी शक्ल देनी शुरू की है, तो फिर डी चौक का ऐलान जो है वो इमरान खान साहब की तरफ से नहीं था, पहली बात। दूसरी बात, बड़ी तफसील से मैं बता चुका हूँ अपनी वीडियोज़ में कि क्या हुआ था। बुशरा बीबी की मुलाकातों में किस तरीके से कुछ पार्टी के लीडर्स जो हैं उनके कान लाल हुए थे, उनको जो सुनाई गई थी वो फिर वो भी, अब जो लोग हैं वो बहुत सारे लोग उसमें अंडर ओथ थे, लेकिन फिर कुछ हमें ऐसे लोग मिल गए जो अंडर ओथ नहीं थे, तो वो कुछ तफसीलात और फिर बाकी चीज़ें भी जो हैं वो पता चली। अच्छा, कुछ चीज़ें जो हैं वो जाहिर है कि मीटिंग भी हिस्सों में हुई ना, कुछ एक्सक्लूसिव मीटिंग्स थी और फिर ओपन पंडाल वाली मीटिंग थी, तो मैंने तो ज़्यादातर चीज़ें जो शेयर की हैं वो पंडाल की चीज़ें। अब आ जाए, लतीफ़ खोसा साहब ने पहले तो एक बात की। लतीफ़ खोसा साहब ने कहा कि इमरान खान या हमने एग्री नहीं किया था। देखें, इमरान खान साहब ने वो जो वीडियो रिकॉर्ड वाली बात है, मैं अभी थोड़ी देर चंद घंटे पहले इंटरव्यू किया मैंने फैसल चौधरी साहब का, और उनकी मुलाकात हुई इमरान खान से। जी, वो गए थे, उनकी मुलाकात हुई थी गुज़श्ता रोज़ इमरान खान से, बल्कि आप टू बी वेरी प्रिसाइज जिस दिन ऑपरेशन हुआ, ऑपरेशन होने से चंद घंटे पहले अडयाला जेल में उनकी मुलाकात हुई थी। तो उन्होंने बड़ा वाज़े तौर पर इमरान खान साहब से पूछा कि आपने वो वीडियो रिकॉर्ड करवाई थी? उन्होंने कहा कि मुझे कहा गया था कि वीडियो रिकॉर्ड करें। अच्छा, 40 सेकंड की, लेकिन क्योंकि ये कहा गया था कि 40 सेकंड की, तो मैंने इनकार कर दिया। ये अब इमरान खान साहब ने उनको बताया है और उन्होंने मुझे बताया है। उन्होंने कहा कि 40 सेकंड का कहा गया था कि वीडियो रिकॉर्ड कर दे, तो मैंने तो कहा कि अगर पैगाम रिकॉर्ड करना है तो मैं फिर लंबा चौड़ा पैगाम दूंगा, अपना मुकम्मल उसका अहाता करूंगा, और फिर वह आप उसको पब्लिसाइज करें, आप उसको टीवी पे भी चलाएं वगैरह वगैरह। और वो क्योंकि नहीं हो सका, पाबंदी है इमरान खान की, तो तस्वीर आप नहीं दिखा सकते टेलीविजन पे, तो फिर इमरान खान ने वो वीडियो बयान रिकॉर्ड नहीं कराया, लेकिन ये इंस्ट्रक्शंस दे के भेजी कि 40 सेकंड में तो बात ही खत्म हो जाती है। ये भेजी थी कि हाँ संजानी की तरफ चले जाएं, लेकिन वो फिर वीटो हो गया था मामला। तो फिर वो ऑनवर्ड क्या हुआ और फिर उसकी तो मैं तफसील में जा चुका हूँ। अब जो फैसल वावडा साहब ने कहा है, ये थ्योरी बड़ी फ्लोट कर रही है कि पीटीआई के ऊपर पाबंदी। देखें, एक बनाई गई थी, बल्कि उसको कहते हैं एक थी पीटीआईपी, ये भी पीटीआईपी की बात कर रहे हैं ना, ये भी पीटीआईपी की बात वो एक थी पीटीआईपी, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पार्लियामेंटेरियन, जो परवेज खटक साहब क्या हुआ जी उसका?
گھر وہ تو والوں اپنے کو ووٹ بھی ملے کہ نہیں ملے، ضمانت اپنے سب وہ کو۔ کیا صورتحال ہے۔ ایک بنائی گئی IPP، جی استحکام پاکستان پاکستان پارٹی، اور کہا کہ جناب ہم نے جیسے 90s میں یہ توڑ ہے۔ بجلی بنانے کا ٹھیکہ جو ہے وہ انڈیپینڈنٹ پاور پلانٹس کو دے دیا تھا، IPPs کو دے دیا تھا، تو اب انہوں نے کہا کہ ہم نے استحکام لانے کا ٹھیکہ جو ہے وہ ملک کے ارب پتی کاروباری افراد صاحب جو ہے نا، جہانگیر ترین، وہ اپنا سیاست کو خیر آباد کر کے بیٹھ گئے ہیں۔ دوسرے ہیں جناب علیم خان صاحب، علیم خان صاحب کیسے الیکٹ ہوئے ہیں، اون چودھری کیسے الیکٹ ہوئے ہیں، جو ان کے سیٹ بنی ہے وہ کیسے بنی ہے وہ سب کو معلوم ہے۔ اس فیٹ کو دیکھتے ہوئے کیا آپ کا ذہن یہ مانتا ہے کہ ایسا کوئی پروجیکٹ وائبل ہے؟ پہلی بات تو کہ نہیں ہے، لیکن میں آپ کو یہاں پہ خبر دے رہا ہوں، اس وقت ساؤتھ پنجاب کے کچھ ایسے لوگ جو کہ 26ویں آئینی ترمیم کے درمیان کے دوران کہیں گم ہو غائب ہو گئے، گئے، غائب ہو گئے، کہیں پائے بھی گئے، ان کی جانب سے یعنی ان پہ زور لگایا جا رہا ہے اگر کوئی پریس کانفرنس آ جائے تو آپ نے گھبرانا نہیں۔ ٹھیک ہے، مطلب یہ امکان موجود ہے۔ میرے سے 3 ایسے لوگ ہیں جنہوں نے رابطہ کر کے یہ پوچھا کہ کیا چل رہا ہے، ہم نے سنا ہے کہ دوبارہ کوئی اغوا برائے بیان ٹائپ شروع ہونے لگا ہے، تو جو بات کر رہے ہیں فیصل آوڈہ، یہ کوشش ہو سکتی ہے، یہ ایسا ہو سکتا ہے، لیکن وہ ورکیبل نہیں ہے۔ یعنی جہاں جہاں عمران خان نے اس کے اگینسٹ کینڈیڈیٹ دیا، بے شک یہاں پہ پاکستان کے بہت نامور صحافی، یعنی نامور سے بدنام اگر ہوں گے تو کیا نام ٹائپ صحافی نا، انہوں نے کہا تھا ایک مارننگ شو پہ، ہم نیوز پہ بیٹھ کے انہوں نے کہا تھا کہ میرا اندازہ یہ ہے، میرا تجربہ یہ بتاتا ہے بالکل کہ اس وقت پاکستان کی وہ سیاسی جماعت جس کے پاس سب سے تگڑے امیدوار ہیں وہ ہے IPP، اور یہ بات میں اس لیے نہیں کہہ رہا کیونکہ میں علیم خان یا ان کے چینل میں کام کرتا ہوں، ملازم ہوں، تو بھائی صاحب یہ بتا دیتے 297 سیٹس ہیں پنجاب کی ڈائریکٹلی جس پہ آپ الیکشن لڑتے ہیں، بالکل ایسے ہیں، اور قومی اسمبلی کی سیٹس ہیں، لیکن انہیں تو وہ ذرا انتخابات گن کے بتا دیتے اپنی انگلیوں کے باکسز میں کہ یہ ان کے کینڈیڈیٹ ہیں جن کو کہہ رہے تھے کہ سب سے جگادری، سب سے بہترین کینڈیڈیٹس ہیں۔ بہرحال ان 2 پروجیکٹس کا انجام، اے محبت تیرے انجام پہ رونا آیا، آج کیا بات ہوئی، اور جنہیں بنا کر دیا تھا وہ بھی بیچارے شام پہ رونا آیا، شام پہ رونا، وہ گھر بیٹھ گئے، تو وہ ایک تو وائبل نہیں ہے۔ دوسری بات ہے پابندی کی۔ میں اپنی گزشتہ ویڈیو میں بیان کر چکا کہ کچھ سفیروں سے میری بات ہوئی ہے پاکستان، کہ وہ بتا رہے ہیں کہ اس وقت کتنا بڑا ڈپلومیٹک ڈیزاسٹر اور انفارمیشن ڈیزاسٹر کریٹ ہو گیا اس کی موجودگی میں، اور اس وقت جو انٹرنیشنلی ایک سچویشن کریٹ ہو گئی ہے، یہ یہاں پہ عطا تارڑ کی پریس کانفرنس تو جناب عظما بخاری فلاں کے ہاتھ توڑ دیں گے کہ بیان، یہ دیکھیں یہ تو لوکل آڈینس کے لیے ہوتے ہیں، انٹرنیشنلی آپ نے اس کو کیسے، آپ کو فائر فائٹنگ کرنی ہے، بہت بڑا واقعہ ہو چکا ہے، آپ نے اس پہ انٹرنیشنلی موقف لینا ہے، اس کے اوپر بہت جلد صاحب یہ جو سوالات ہوں گے، دباؤ ہے پاکستان تو پر، ایسے وقت میں دباؤ تو ظاہر ہے، آپ خود سوچیں نا، یہ میں نے اس وقت بھی کہا تھا، میں اس وجہ سے نہیں کہہ رہا کہ میں کہ کسی خزدار کے بندے کی یا کسی پسنی کے یا کسی یا کسی ایجنسی میں یا ساؤتھ پنجاب یا انٹیریئر سندھ میں خدا نخواستہ انسانی جان کی قیمت کم ہے، لیکن ظاہر ہے کہ یہ ایک میٹر کرتا ہے کہ پروگزیمٹی میٹر کرتی ہے، کتنی دور ایک واقعہ ہوا ہے، واقعے کی نوعیت کیا ہے، یہ آن دا لپس آف ڈپلومیٹک انکلیو ہوا ہے یہ واقعہ اس جگہ پر ہوا ہے جہاں پر دنیا بھر سے سفارتکار پاکستان میں موجود ہیں، اور یہ پاکستان کی ایک ایسی سیاسی جماعت کے ساتھ ہوا ہے جس کے متعلق یہی ڈپلومیٹس اپنے کیپٹلز میں لکھ کر بھیج چکے ہیں کہ یہ اتنے بڑے بڑے سوالیہ نشان 8 فروری کے الیکشن پہ موجود ہیں، وہ ونر شنر والی بات، وہ فارم 45 ان کو بھی بہت اچھے سے آئیڈیا ہے، تو دباؤ تو ظاہر ہے کہ انٹرنیشنلی ہے، تو اس میں کیا آپ یہ نیا کھلارا کھول سکتے ہیں کہ آپ اس کو بین کرنے کے لیے یہ بھیج دیں گے؟ مجھے تو یہ نان سٹارٹر لگتا ہے، لیکن یہ ظاہر ہے کہ اٹیمپٹ اور یہ ساری چیزیں تو موجود ہیں، اور اس تمام وقت کے دوران شیخ وقاص اکرم صاحب جو ہیں انہوں نے بھاڑ میں جائیں اور جہنم میں جائیں، یہ انہوں نے جو ہے وہ بتایا ہے پنجاب کے لیڈرز کی طرف اشارہ کرتے ہوئے
اب ہیں وہ خود بھی پنجاب سے، لیکن انہوں نے بتایا کہ میرے تو جناب قافلہ کس طریقے سے پہنچا تھا بھائی، اور وہ لوگ لے کر آئے تھے، وہ کہاں کہاں سے کن کن راستوں سے لے کے آئے اپنا، انہوں نے ایکسپلین کیا، اور پھر وہ کیوں وہاں پر بیٹھے ہوئے تھے. ظاہر ہے کہ پارٹی کا سیکٹری اطلاعات جو ہے اس کے اوپر ذمہ داریاں ہوتی ہیں، لوکل اور انٹرنیشنل میڈیا اس کے سامنے اپیئر ہونا، انٹرویوز دینا، اور ہی واز اویلیبل ود لائک آلموسٹ آل چینلز. کتنے انٹرویوز آپ نے دیکھا ہر جگہ پر وہ دیتے ہیں آ رہے تھے. تو انہوں نے کہا کہ یہ جو پنجاب والے، میں آپ کو کچھ حصہ اس گفتگو کا سنوا دیتا ہوں، لیکن پھر پنجاب میں کیا مسائل پی ٹی آئی کو اس صورتحال میں ہو سکتے ہیں وہ بھی اس پہ بھی بات کر لیتے ہیں. باقی لیڈرشپ کہاں تھی؟ کون نظر آیا وہاں پہ؟ کہاں تھے باقی کے جو سارے لوگ پریس کانفرنسوں میں بیٹھے ہوتے ہیں، جو لیڈرز ہیں اپوزیشن کے ادھر یا ادھر، یا جو سیکرٹری جنرلز ہیں یا پارٹی چیئرمین ہیں یا جو ڈفرنٹ آفس بیئرز ہیں، لوگ وہاں پہ کہہ رہے تھے ہماری لیڈرشپ کہاں ہے؟ سر بات یہ ہے کہ جو وہاں پہ نہیں تھا وہ تو اس کا تو ہمارا تعلق ہی کوئی نہیں ہے. ہم میں سے صرف کچھ ایک دو لوگ ایسے تھے جن کی خان صاحب کی اور پارٹی کی طرف سے ذمہ داری تھی، جنہوں سے پیچھے سے چیزیں ہینڈل کرنی تھی. جیسے کہ میں آپ سے میڈیا سے، نیشنل انٹرنیشنل میڈیا، ان کی پریس کانفرنسز کا بیان، وہ سارا کچھ ہو سکتا ہے وہ میری ذمہ داری تھی، مجھے پارٹی کی طرف سے روکا گیا تھا. بٹ آئی اسٹل couldn't stay. میں نے اپنے بھائیوں کی قیادت کے اندر پھر بھی قافلے بھیجے، جس قافلے کو جھنگ سے نکل کے اسلام آباد پہنچتے پہنچتے 2 دن لگ گئے. یہاں سے شاہپور، جوہر آباد، میاں والی، رات میاں والی ٹھہرا کے پھر سی پیک کے روٹ سے کرتے ہوئے. لیکن یہ بات آپ کی پارٹی میں محسوس کی گئی ہے کہ پارٹی کی لیڈرشپ غائب تھی؟ ایم این اے سر کتنی بڑی خبریں بنتی ہیں اگر آپ کا ایم این اے گرفتار ہو رہا ہوتا، سینیٹر گرفتاریاں دے رہے ہوتے، امیدوار گرفتاریاں دے رہے ہوتے، یہاں غریب آدمی گرفتار ہو رہا تھا. سر جو اس فائنل کال میں غائب تھا پارٹی کی حکم کے بغیر، اول تو پارٹی نے کسی کو بھی نہیں کہا میرے علاوہ کہ جی آپ اس کو ڈیل کریں گے. اور کیونکہ میرا کام ایسا تھا، عمران خان صاحب کا اور پارٹی کا یہ سٹانس تھا کہ اس نے ہر چیز کو بیٹھ کے پیچھے سے وہ دیکھنا ہے، یہ چیزیں ہو رہی ہیں، میڈیا کو جواب دینا ہے. بٹ اس کے علاوہ کسی کو یہ چھوٹ نہیں دی گئی تھی کہ وہ یہ کرتے. اگر کسی نے ایسا کیا ہے انٹینشنلی، تو ابھی تو ہم صرف اپنی یہ شہادتوں کے حوالے سے، اپنے لوگوں کی مزری، اپنے لوگ جو وونڈڈ ہے، کئیوں کی لاشیں بلوچستان پہنچ رہی ہیں، کئیوں کی پنجاب کے مختلف گاؤں میں جا رہی ہیں، تو ہم اس میں ابھی اس چیزوں کو دیکھ رہے ہیں. آپ کو پتا ہے یہ کیسا کروشل ٹائم ہے اس جابر ظالم اور فاسد حکومت کے، اس میں یہ ساری چیزیں سامنے آئیں گی جب ٹائم آئے گا. لیکن شیخ صاحب سامنے کیسے آئیں گے؟ تھا ہی کوئی نہیں. آپ تو اس طرح کہہ رہے ہیں کہ سر 50 میں سے 25 تھے اور 25 نہیں تھے. یہ تو 50 کے 50 سوائے علی امین گنڈا سر عمران خان دی جڑے عمران خان دی اس کال تے نہیں سن، پھر وہ بس نہیں سن جنوں میں جان گئے. اسی کی کر سکتے ہیں انہاں دا؟ وہ تو پھر خان نے پہلے ہی دس چھڑے، اسی کو دا میرا تعلق کوئی نہیں ہوئے گا. 2-4 لوگوں کے بارے میں نے سنا کہ شاید نظر آئے ہیں وہاں پہ، 1 یا 2 لوگوں کے بارے میں، باقی تو تھا ہی کوئی نہیں. اور مجھے لوگ نہیں سر، کے پی کے میں آپ کو بتاتا ہوں، کے پی کے بہت سے. تو یہ پھر انہوں نے اس کو ایکسپلین کیا. دیکھیں اب ڈبل جیپرڈی ہے، بہت مسائل پاکستان تحریک انصاف کے لیے. میں نے جس دن یہ آپریشن ہوا اس دن میں اسلام آباد جاتے ہوئے، راول پنڈی سے اپنے آفس کی طرف جاتے ہوئے ڈرائیو تھرو میں نے ایک ویڈیو کی تھی، میں نے دیکھی تھی. میں نے اس میں ایکسپلین کیا تھا کہ پی ٹی آئی کے لیے کس قسم کے مسائل آ سکتے ہیں، اور پھر وہ مسائل آئے ایگزیکٹلی. دیکھیں آپریشن کے حوالے سے تو یقین مانیں کہ میرے وہم و گمان میں نہیں تھا، وہ کسی کے ذہن میں کسی گوشے میں نہیں تھا. لوگ شاکڈ ہیں ابھی بھی، بہت سارے لوگ تھے کہ یہ ہو جائے گا. بہت سارے لوگ دیکھیں پی ٹی آئی والے اینڈ کے اوپر ڈیزاسٹرز ہیں بہت زیادہ. حکومت نے جو کیا وہ سو کیا جی، سو کیا، لیکن تحریک انصاف یہ کون سا جلسہ ہے یا یہ کون سا جلوس ہے جس میں ہیڈ جو ہے وہ لیڈرز کی بجائے عام لوگوں کے پاس ہے. یعنی سٹیج سب سے آگے، کنٹینر جو لیڈ کرنے والا ہے وہ سب سے آگے ہونا چاہیے، نہ کہ لوگ اس کے آگے ہوں اور وہ پیچھے ہوں. یہ تو درمیان میں ہو. بالکل ایسا ہی ہے. یعنی جب آپ پہنچ گئے اسلام آباد، اگر آپ نے ایونچولی ڈی چوک جانے کا فیصلہ ہی کر لیا، آپ چائنا چوک آ کر کنٹینر لگائیں، کنٹینر سے اعلان کریں کہ یہاں سے ایک قدم بھی کوئی آگے نہیں جائے گا. یعنی یہ تو اب آپ ایک میسج تو دیں نا اپنی طرف سے. اصل میں یہی وکٹم بلیمنگ کس حد تک ہو سکتی ہے؟ وکٹم بلیمنگ ان کے ساتھ جو ہوا ہے اس کے بعد ان کے اوپر کیا کس طرح بلیم آپ ڈال سکتے ہیں. لیکن ایک دیکھیں، ایک بات تو سمجھ آ گئی، عمران خان کے اندر ہوتے ہوئے، جیل میں ہوتے ہوئے، اس پارٹی کو اور اس پارٹی میں جو عمران خان نیوکلیس آف دا پارٹی ہے، تو یہ تو مسائل اب بے شمار ہیں اس طرف سے. تو وہ اب کیا ان سب کو ایک دم سے تہہ تیغ کر دیا جائے گا؟
ان سب کو جو ہے وہ پارٹی سے یہ ناممکن لگتا ہے شاہ صاحب. اچھا جاتے جاتے ایک سوال, ایم پی ایز ہیں, اب یہ ٹیکنیکلی یہ عمران خان خود باہر آ کر تو ان کی کلینزنگ کر سکتے ہیں, ان سب کو سائڈ لائن صحیح ہے. اور یہ دھرنے میں ہم نے دیکھا کہ کھمبے کو بھی کھڑا کریں گے پی ٹی آئی کا بندہ, قیادت صرف وہ نکل عمران کے خان ووٹ دے کا, گا. باقی کوئی نہیں کر سکتا. جاتے جاتے ایک سوال ہے کہ ہمارے جو وزیر داخلہ ہے محسن نقوی صاحب, ان سے استعفیٰ مانگا گیا, اور وہ استعفیٰ مانگا جناب سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن کے جناب پریزیڈنٹ میاں وہ عطا صاحب, رؤف عطا صاحب, انہوں نے استعفیٰ مانگا. یہ استعفیٰ لے سکتے وہ؟ دیکھیں وہ وزیر اعظم پاکستان ہے جو استعفیٰ لیں گے, اور آپس کی بات ہے کیا وزیر اعظم پاکستان ان سے استعفیٰ لے سکتے ہیں یا وزیر اعظم پاکستان ان کو انٹیریئر منسٹر لگا سکتے ہیں؟ ہاں یہ بات ہے نا, یہ کس کیپیسٹی میں انہوں نے مانگا, یہ اصل سوال ہے جس کے اوپر بات کرنی چاہیے. اب محسن نقوی جو ہے وہ اب ان الیکٹڈ وداؤٹ کانسٹیٹوئنسی, جن کا کیا مطلب, اس کے اوپر میں کیا بات کروں, اور میں اپنے پروگرام میں بڑی تفصیل سے اس کے اوپر بات کر چکا کہ یہ دیکھیے کہ جب ان الیکٹڈ لوگ وہ ہیلم آف افیئرس پر آ کر بیٹھے ہیں, اب اللہ خیر کرے یہ جو صورتحال کریٹ ہو رہی ہے, اللہ تعالیٰ کرم کرے اس, لیکن یہ اس کو سنبھالنا بڑا مشکل ہے. I hope that is controlled. Let's کہ یہ داخلی لڑائی ہے, اس لڑائی کو فائٹ آؤٹ اندر کر لیں اور کر لیا جانا چاہیے. اس میں انٹرنیشنلی یہ جو پریشر ماؤنٹ ہوتے ہوئے نظر آ رہا ہے, جو سفیروں کی ہمارے پریشانی ہے اس سارے معاملے آپ کی میں. کچھ سفرات سے بحث سے بات ہوئی ہے. بہت شکریہ شاہ صاحب. ناظرین, شاہ صاحب نے تفصیل ساری باتیں آپ کو بتائی ہیں جو اس وقت انر سرکل میں ہو رہا ہے, اور کیا کیا سوچا جا رہا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف پی ٹی آئی جو ہے اس کو بین کرنے کے حوالے سے, اور نئی جماعت جس طرح شاہ صاحب نے بتایا کہ پاکستان پی ٹی آئی پی بنانے کے حوالے سے سارا کچھ اس وقت سوچا جا رہا ہے. مجھے اور شاہ صاحب کو دیجیے اجازت, اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.